जंगी दामनगीर है। अब सवाल ये पैदा हो रहा है कि कौन कहाँ पे काम करेगा। अल्लाह के रसूल ने एक हदीस हमें सिखाई है, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिर बियदिही फइन लम यस्तति फबिलिसानिही फइन लम यस्तति फबिक़ल्बिही वज़ालिका अज़अफ़ुल ईमान। तर्जुम छो, अगर हसै तुई बुराई वशु कुंजा। यहाँ पर मैं स्पेशली जो हमारे पुलिस के हजरात हैं या एडमिनिस्ट्रेशन के हजरात हैं, मैं अर्ज करना चाहूंगा उनकी खिदमत के अंदर, ये जो हदीस है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जो है, या हदीस इस पर है कि ना आ मक्तिसद अमल करती है, बाजा सुन लेना, या हदीस इस पर है कि ना एजुकेशन से अमल करती है। इस हदीस पर पहले जो अमल कर सकता है वो हमारे पुलिस के मुंतज़िर है। इस हदीस पर जो अमल कर सकता है वो बदले तहसीलदार की मुफ्त से हो सकता है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जब तुम में से कोई बुराई देखेगा, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिर बियदिही, तो उसको हाथ से तब्दील करो। मुझे बता, मुफ्ती साहब के पास ताकत नहीं है, जनरल पब्लिक के पास ताकत नहीं है। माशाल्लाह हमारा पुलिस ये प्रोग्राम अगर इस वक्त हम इकट्ठे हुए हैं, शायद ये माशाल्लाह पुलिस के द्वारा हम यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, तभी जाकर मुझे भी मौका मिला बात करने का, जब हमारे पुलिस इस प्रोग्राम को यहाँ पर किया। तो पहले इस हदीस पर जो टारगेट है, जिनका मुखालिफ हो रहा है हमारे मोहम्मद रसूलुल्लाह, वो इस दौर का पुलिस है। पुलिस के पास ताकत है, तहसीलदार साहब के पास ताकत है। मैं तो किसी को हाथ तो नहीं पकड़ सकता हूँ ना, मैं तो किसी को पुलिस तो नहीं कर सकता हूँ ना। ये इंतजामिया ने ये ताकत पुलिस को दिया है, हमारे तहसीलदार साहब को दिया, वो इस चीज में काम करे। उसके बाद हमारी जिम्मेदारी क्या है, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिर बियदिही। अगर आपको भी कहीं पर ताकत है, घर के अंदर आपको ताकत है, फैमिली के अंदर आपको ताकत है, वहां पर आप इस्तेमाल कर सकते। उसके बाद दावत से 5 मिनट में आपको बताएंगे ड्रग्स इफेक्ट ये क्या कहता है और इससे क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है। In the name of Allah, most gracious, most merciful, respected dignities and other audience, I welcome to all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. मैं पहले ये अदबन गुजारिश करना चाहूँगा, आप सभी जो है मेरी बातों की तरह बड़ा जो है ध्यान रखेगा। यहाँ पर उलमा हजरात भी बैठे हैं जो माशरे का नब्ज़ भी जानते हैं। पहले मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा हमारे अलजीज साहब को, जिन्होंने ये सब दिन का नशा मुक्त प्रोग्राम स्टार्ट किया, और स्पेशली राइट नाउ मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा डिस्ट्रिक्ट पुलिस सोपोर को, जिन्होंने ये प्रोग्राम को बड़ी खूबसूरती के साथ जो है सजाया है। और रफियाबाद के अवाम को मैं दिल की उम्मीद गहराई से मुबारकबाद देना चाहता हूँ। शायद इससे ये अंदाजा होता है कि आप अपने रफियाबाद से जो है इस नशा की लानत को जो है जड़ से खत्म करना चाहते हैं। सही बात है ना। अब यहाँ पर हम इकट्ठे हुए हैं, नशा मुक्त अभियान प्रोग्राम चल रहा है। जाहिर सी बात है ये तो ऐसे नशा करने वाला कहाँ है, अच्छा सही का नशा करने वाला शायद यहाँ पर कोई नहीं होगा, क्योंकि वो खुद नशा करने वाला होगा। ये प्रोग्राम उसी के खिलाफ है, वो यहाँ पर नहीं होगा। अब जो लोग यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, चाहे तालिब इल्म इकट्ठे हुए हैं, चाहे उलमा हजरात यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, चाहे हम सिविल सोसाइटी से लोग यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं, क्या यहाँ पर किस लिए आए, हम क्या लेकर हमें जाना, क्या मकसद लेकर जाना है। मैं एक ही बात अर्ज करना चाहूंगा, जिस तरह एलजी साहब पुलिस इसके अंदर अपना रोल अदा कर रही है, लेकिन ये मामला ये माशरा तब तक पाक नहीं होगा जब तक कि हर माशरे का हर फर्द अपने हिस्से का क्षमा बोलो नहीं करेगा। कहते हैं कि अपराध के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, अपराध के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। ये माशरा तब खूबसूरत बन सकता है जब उलमा हजरात भी आगे आएंगे, माशरा उलमा तो अपना काम करते हैं, जब माशरे का हर फर्द अपने हिस्से का काम करेगा। लेकिन मैं यहाँ पर आपसे पूछना चाहूंगा, मैं वो तो क्या ये नशोसा इसकी न्यूज़ इम्प्रूव ज्यादा हो, ये तो क्या है, आज तो कुछ नशा है ही नहीं। ये चुका सर, मैं आपको थोड़ा पीछे लेना चाहूंगा, 1447 साल में आपको पीछे लेना चाहूंगा। वहां हमें दौर पाते हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह। उस दौर के अंदर इतना नशा था, इतना नशा था, इतना नशा था, यम तिम दौर तम कारोबार कर यम तिम दौर तम क्या कर तमो कारोबार अजकिस दौरस ड्रग्स अगर करन बड़ नॉन सेंस लुक लेकिन सवाल यहाँ पर पैदा होता है, अगर हम भी इस माशरे को पार करना चाहते हैं, हमें पीछे जाना पड़ेगा, हमें वही दौर उठाना पड़ेगा, वही तरीका अपनाना पड़ेगा। अब अपनाना चाहे जो दौर अपनाया है मोहम्मद रसूलुल्लाह। मैं इसी तरह से बात क्यों करना चाहूंगा, क्योंकि ये जो यहाँ जो कम्युनिटी बैठी है, ये सारे इसमें मेजॉरिटी जो है वो मुस्लिम कम्युनिटी से वाबस्ता है। अगर जो कुछ हमारे सिख कम्युनिटी से भाई भी यहाँ पर मौजूद है, लेकिन अगर हम सही तौर इस माशरे के अंदर इस गंद को, इस गलाजत को खत्म करना चाहते हैं, हर किसी को खड़ा होना होगा। लेकिन जब हम उस दौर में जाते हैं, मैं वो तो ये टोट भी गाड़ी हिरास अंदर कुरान उस नजर गस नहीं नबी सब अमई फिक्री के मखास अंदर से गसान
یہ ظلم زیادتی ڈرگس یوگس ختم کر سن. لیکن اس کے لیے جو اللہ نے جو پہلا علاج اس کے لیے بھیجا ہے, جو پہلی وحی بھیجی ہے, وہ کیا تھی؟ اقرأ باسم ربک الذی خلق. تو اس کا معنی یہ ہے کہ ہمیں پہلے اپنے قوم کو ایجوکیٹ کرنا ہوگا, سو دیٹ اس کے بعد ہم اپنے معاشرے کو اس لعنت سے بچا سکتے ہیں. جب ہم نے ایجوکیٹ ہی نہیں کیا تو اس پروگرام کا مقصد خالی یہ ہے کہ, کیونکہ میں نے پہلے بھی کہا یہ نیشنل بھائی کہاں ڈرگ پیڈلر, یہ واضح بات ہے. ڈرگ پیڈلر یہاں پر کوئی نہیں ہوگا. یہاں پر جتنے بھی لوگ آئے ہیں وہ معاشرے کے ذمہ دار لوگ ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے معاشرے سے اسلام کو ہم ختم کریں. لیکن پہلی ذمہ داری ہے کہ ہم ایجوکیٹ کریں. ایک ہو گیا لٹریٹ, یہ میں واضح کروں گا یہاں پر. اب وہ لٹریٹ یا وہ ایجوکیٹ, اس میں بڑا انتر ہے, اس میں بڑا فرق ہے. یہاں علماء حضرات بھی بیٹھے ہیں, اسکالرز بھی بیٹھے ہیں. آپ وہ لٹریٹ, مجھے بتاؤ, اکثر جب ہم دیکھتے ہیں نا ہمارے کچھ پی ایچ ڈی ہولڈر بھی اس ٹرک کے اندر پائے جاتے ہیں. از اٹ رائٹ؟ ہمارے انڈر کرنے والے بھی اس کے اندر پائے جاتے ہیں. اٹ مینس وہ لٹریٹ تو ہیں بٹ دے آر ناٹ ایجوکیٹ. ہم نے قوم کو خالی لٹریٹ کیا ہے, ہم نے ایجوکیشن نہیں دی ہے. ایجوکیشن کس چیز کا نام ہے؟ اللہ سے کرے دور و تعلیم بھی فتنہ, املاک بھی, اولاد بھی, جاگیر بھی فتنہ. نہ حق کے لیے اٹھے تو شمشیر ہی کا پھر تو نعرے تکبیر بھی. اگر آپ کے نعرے تکبیر سے معاشرے کے اندر فتنہ برپا ہوتا ہے تو آپ فتنہ اٹھا رہے ہو, آپ اس فلم ان کو غلط استعمال کر رہے ہو. تو یہاں پر میں گزارش کرنا چاہوں گا, کیونکہ وقت کی تنگی دامنگیر ہے. اب سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ کون کہاں پہ کام کرے گا. اللہ کے رسول نے ایک حدیث ہمیں سکھلائی ہے, من رأى منکم منکرا فلیغیر بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان. ترجم چھو, اگر ہسائی توی برائی وشو کنجا. یہاں پر میں اسپیشلی جو ہمارے پولیس کے حضرات ہیں یا ایڈمنسٹریشن کے حضرات ہیں, میں عرض کرنا چاہوں گا ان کی خدمت کے اندر, یہ جو حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو ہے, یہ حدیث اس پر ہے کہ نا عام مفتی سے عمل کرتے ہیں. واجہ سن لینا, یہ حدیث اس پر ہے کہ نا آپ ایجوکیشن سے عمل کرتے ہیں. اس حدیث پر پہلے جو عمل کر سکتا ہے وہ ہمارے پولیس کے منتظر ہے. اس حدیث پر جو عمل کر سکتا ہے وہ بدل کے کیسے دار کی مفتی ہو سکتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا, جب تم میں سے کوئی برائی دیکھے گا, من رأى منکم منکرا فلیغیر بیدہ, تو اس کو ہاتھ سے تبدیل کرو. مجھے بتا, مفتی صاحب کے پاس طاقت نہیں ہے, جنرل پبلک کے پاس طاقت نہیں ہے. ماشاءاللہ ہمارا پولیس یہ پروگرام اگر اس وقت ہم اکٹھے ہوئے ہیں, شاید یہ ماشاءاللہ پولیس کے دوران ہم یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں, تبھی جا کر مجھے بھی موقع ملا بات کرنے کا. جب ہمارے پولیس اس پروگرام کو یہاں پر کیا تو پہلے اس حدیث پر جو ٹارگٹ ہے, جن کا مخاطب ہو رہا ہے ہمارے محمد رسول اللہ, وہ اس دور کا پولیس ہے. پولیس کے پاس طاقت ہے, تحصیلدار صاحب کے پاس طاقت ہے. میں تو کسی کو ہاتھ تو نہیں پکڑ سکتا ہوں نا, میں تو کسی کو پولیس تو نہیں کر سکتا ہوں نا. یہ انتظامیہ نے یہ طاقت پولیس کو دیا ہے, ہمارے تحصیلدار صاحب کو دیا, وہ اس چیز میں کام کرے. اس کے بعد ہماری زندگی کیا ہے, من رأى منکم منکرا فلیغیر بیدہ. اگر آپ کو بھی کہیں پر طاقت ہے, گھر کے اندر آپ کو طاقت ہے, فیملی کے اندر آپ کو طاقت ہے, وہاں پر آپ ہاتھ استعمال کر سکتے. اس کے بعد فإن لم یستطع فبلسانہ, اس کے بعد آپ زبان استعمال کر سکتے. مان لیا آپ نے گاؤں کے اندر کسی ڈرگ پیڈلر کو دیکھ لیا, کیا کرنا ہے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ آپ وہاں پر اس کا مخبر بنو کہ مستور مخبر اطلاع دی, پولیس آپ کو کوئی گناہ نہیں ہے. آتا نسن چاہے جنابی محترم والی زبان استعمال کرے, اس کا اطلاع پولیس کو کرنا ہے تاکہ اس کو نبدار کیا جائے گا. اس کے بعد اب بچا کیا ہے, فإن لم یستطع فبقلبہ, اگر اتنا بھی طاقت نہیں ہے آپ دل سے باہر اس کو بغض, اس کا بغض جو آپ کے دل کے اندر رکھ سکتے ہو. اور یہ جو ہے یہ ایمان کا سب سے کمزور ترین درجہ ہے. دین چن پھیلی نماز آپ کی بتاؤں جیسے علماء حضرات اسلام خالی دین جو ہے یا دین چن پھیلی نماز میں ہونا آپ کے اصل جو ہے کہتے ہیں نا کہ نابد فل اوسس مت رویت اوس محتاب چھن کمال, بلکہ تتوان براس تیستی اوس محتاب چھن کمال. یہ جو معاشرے کے اندر برائیاں ہو رہی ہیں ان کے خلاف کھڑا ہونا ہے. لازمی بات ہے, جب ان برائیوں کے خلاف کھڑے ہو جاؤ گے لوگ آپ کو خون کی مارائیں نہیں لگائیں گے, لوگ آپ کے دشمن بنیں گے. تو اس لیے یہاں سے جب آپ جا رہے ہو, یہاں سے جب آپ واپس جا رہے ہو, ایک عزم ایک حوصلہ لے کر جانا ہے. ہمیں معاشرے کے اندر کام کرنا ہے, کیونکہ اٹھ اثر نو, ایک شاعر فرماتے ہیں, اٹھ اثر نو دہر کے حالات بدل ڈال. کھڑے ہو جاؤ, سب لوگ کھڑے ہو جاؤ. کیا جس طرح آپ یہاں پر کھڑے جمع ہو گئے, انشاءاللہ ہم کھڑے ہو چکے ہیں. اٹھ اثر نو دہر کے حالات بدل ڈال. اگر زمانے کے حالات بدلنے ہیں, تدبیر سے تقدیر کے حالات بدلو. ہمیں تدبیر بدلنی ہے. آج ہم نے عزم کیا ہے, رفیع آباد کے غیور عوام نے عزم کیا ہے, ہمیں اپنے معاشرے کو جو ہے نشہ سے پاک کرنا ہے. اس کے لیے زبان ہم نے ہونٹی سینے ہے, زبان کھولنی ہے, ہاتھ استعمال کرنا ہے اور انتظامیہ کا بھرپور ساتھ دینا ہے. تب جا کر کہیں نہ کہیں اس نشہ جو ہے, اس لعنت کو ہم ختم کر سکتے ہیں. ساتھ ساتھ ان پر جو ہے گرفت کرنی. آخر پر میں کہنا چاہوں گا, جب عمر فاروق کا دور تھا اس وقت اس کو اطلاع ملی کہ ایک بندہ جو ہے وہ شراب بنا رہا ہے گھر کے اندر. اس نے حکم دیا اس کے گھر کو جلانا. تو ہم سب کو جو ہے کھڑا ہونا ہے, مل جل کر جو ہے ایڈمنسٹریشن, پولیس, عوام مل جل کر جو ہے ہمیں
جب ایک ہو جائیں گے تو انشاءاللہ ہم معاشرے کو انشاءاللہ پاک کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ تمام دوستوں کا میری بات سننے کے لیے. اللہ ہم سب کو جو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے. بہت الحمدللہ رب العالمین.